سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر پی ایس ایل فائیو کی افتتاحی تقریب میں مداحوں نے مختلف خامیوں کی نشاندہی کی اور اتنے بڑے ایونٹ کے افتتاح کی تقریب میں میزبان اور فنکاروں کے پوری تیاری کے ساتھ نہ آنے پر تنقید کی۔ فیس بک، انسٹاگرام، اسنیپ چیٹ، واٹس ایپ، ہر جگہ ہو رہا صرف ایک ہی چیز کا شور، اور وہ ہے ایچ بی ایل پی ایس ایل سیزن فور۔ پی ایس ایل فائیو کے ابتدائی کلمات ماڈل احمد گوڈل نے ادا کیے، لیکن ان کے انداز بیان کو شائقین نے پسند نہیں کیا۔ بعض صارفین نے کہا کہ انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے احمد گوڈل وزیر اعظم عمران خان کا انداز بیان کاپی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ شائقین نے سٹیڈیم میں فن کا مظاہرہ کرنے کے لیے آنے والے ڈانسرز اور ڈھول بجانے والوں کی غیر حقیقی پرفارمنس کو بھی آڑے ہاتھوں لیا۔ صارفین نے لکھا کہ صاف لگ رہا تھا کہ بیک گراؤنڈ میں میوزک چل رہا ہے اور یہ لوگ سب اداکاری کر رہے ہیں، بہت ہی مصنوعی پرفارمنس تھی۔ ایک صارف نے لکھا کہ بس کرو، بہت ہو گیا، اب برداشت نہیں ہوتا، بس جلدی سے میچ شروع کر دو۔ ایک صارف نے لکھا کہ اٹھو انارکلی، وہ ہوسٹ چلا گیا ہے۔ سجاد علی، آئمہ بیگ اور دیگر فنکاروں کی آمد کے بعد افتتاحی تقریب میں کچھ جان آئی، تاہم شائقین نے مجموعی طور پر افتتاحی تقریب کے حوالے سے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔